नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 16 अप्रैल 2026 ईस्वी पर मुताबिक 7 शवाल मुकर्रम 1445 हिजरी बरोज़ मंगलवार। तो नाज़रीन डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। समाजी बुराइयों में रोज़ बरोज़ इजाफा। बदीपुरा रफ़ियाबाद में एक और दिल दहलाने वाला वाक़ा रोनमा। बेटे ने अपनी ही वालिदा का मुबैना तौर पर किया कत्ल। मुलजिम को पुलिस ने किया फौरी तौर गिरफ्तार। इलाके में क़यामत बर्पा। हर आँख नम और हर दिल रंजीदा। अक्सर शिकायत यह ड्रग्स मज बुमुत मुलविस पे गर गह बचस करान गलती चीर क्या दिख या इतना क्या कोर पे ग तूत म्यान मगर पे ये कदम तुल ये दिमाग कर अमिस छुरी अमिस हाटस पन्ने माज सोद छुरी छुरी बुमुत तेज हथियार सह सोद अमिस हाट सोद लगमुत यम ड्रग्स मुलविस अमन वात फाँस दी हम वात सजा दिन 3 वरी 4 5 वरी पे त्रावन यल अमन वात सोद फाँस ये कानून गि बंद युथ बे खान त बचा यह कश्मीर मज भरोसा कि क्या कश्मीर मज मगर समझ कश्मीर के लूकन क्या गो माजन मारा बायन मारा बेन मारा यह गन कहें क्या लिची कोर वनस अकिस माज पे युथ अटैक यह सान खतर वनस मुश्किल अगर सबस कर सख्ती यह गन कहें इंसाफ मिलन पता कह रात चीर फोन अमिस प्रेशर गुमुत ज्यादा सक वाजम हस्पताल वल वसू मामूली प्रेशर वो सुबह निंद्रे अत दलील तमिस नीचे थी खराब मौसमी सूरत हाल जारी। बालाई इलाकों में ताज़ा बर्फबारी। मैदानी इलाकों में बारिशें जारी। मौसमी सूरत हाल में तब्दीली से वादी शदीद सर्दी की लपेट में। 24 घंटों में मज़ीद बारिशों की पेशन गोई। आने वाले दिनों में क्या होगी मौसमी सूरत हाल, आए सुनते हैं महकमे मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार से। ऑलरेडी फोकास था एक स्पेल के चांसेस हैं, खासकर 13th इवनिंग से बारिशें हुई है दरमियाना दर्जे की, और पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी भी, और मुसलसल बारिशें आज भी जो है कंटिन्यू चल रहा है वक्फे वक्फे से। और ये जो एक्टिविटी है ये खासकर आज लेट आफ्टरनून तक रहेगा, कुछ एक जगहों पे इवनिंग तक भी रहने के चांसेस हैं। और वेदर में कल से जो है बेहतरी आएगी, और 16-17 को वेदर अमूमन ठीक रहने के चांसेस हैं। फिर 18 शाम को जो है फिर से एक फ्रेश वेस्टर्न डिस्टर्बेंस जो है अप्रोच कर रहा है, जिसके कारण जो है वाइड स्प्रेड बारिशें, फिर से पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फबारी 18-19 के दरमियान। 19 इवनिंग से जो है फिर जो इंटेंसिटी उसमें कमी देखने को मिल सकती है। फिर 20th को भी कुछ एक जगहों पे लाइट रेन स्नो ये थोड़ा सा रहेगा कुछ एक जगहों के अंदर। बाकी 21st से जो है वेदर अमूमन ड्राई रहने के चांसेस हैं टिल 26 अप्रैल। और इसी बीच जो है जो लेट आफ्टरनून थंडर शावर एक्टिविटी है या थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी लोकल कन्वेक्शन के कारण बनती है, उसको रूल आउट नहीं कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के दिन जो है प्रेसिपिटेशन ये बारिशें जो ये चलता रहेगा शाम तक कुछ एक जगहों के अंदर। और इसी तरह खासकर 18-19 के दरमियान भी जो है मॉडरेट बारिशों के चांस हैं, कुछ एक जगहों पे मॉडरेट टू हैवी के भी इम्कानात हैं, और थंडरस्टॉर्म लाइटिंग भी कुछ एक जगहों के अंदर हो सकती है। हल्की बर्फबारी और बारिशों के बाद मुगल शहरा और श्रीनगर लेह शहरा पर फिसलन के बायस ट्रैफिक बंद। श्रीनगर जम्मू शहरा पर सफ़र करने से पहले मुसाफिर महकमे कंट्रोल रूम से राब्ता कायम करें, ट्रैफिक हुकाम। गुज़श्ता दिनों से जारी मूसलाधार बारिशों के बायस शहर और श्रीनगर के नवाही इलाकों में सड़कें ज़ेर आब, लोगों को अबूर मरूर मुश्किलात का सामना। कई इलाकों में मकानों के सहन तक पानी पहुंच गया। श्रीनगर अनंतनाग शहरा पर जगह जगह पानी जमा होने के बायस राहगीरों में परेशानी। मलबाग श्रीनगर में तेंदुए की मौजूदगी की इतला मिलने के बाद महकमा वाइल्ड लाइफ मुतारिक मकीनों को एहतियात बरतने की ताकीद। कई स्कूलों के नज़दीक एहतियाती तौर पर टीमें भी तैनात। मैं रेंज अफसर वाइल्ड लाइफ दाचिगाम फिदाउर रहमान।
میرے پاس جو ریسورسز اویلیبل ہے میں ان کا یوز کر رہا ہوں. ابھی تک میں نے یہاں پر کیج انسٹال کیا ہے جو کہ رنگ پورہ علاقے میں پڑتا ہے, کیونکہ ہم نے اس کا ہیبیٹیٹ بھی دیکھا ہے. اس ہیبیٹیٹ کے حساب سے اور جو کہ آئی وٹنس ہے ان کا میں نے خود جانچ کیا ہے, تو اس حساب سے میں نے یہاں پر کیج لگایا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ لائیو بیڈ بھی لگائیں گے. دوسری بات کہ ڈرون سروے, کیونکہ بارش ہو رہی ہے تو ڈرون سروے ہم اس وقت نہیں کر سکتے ہیں, لیکن اگر بارش رک جائے گی تو ڈرون سروے بھی ہوگا. میری یہی التجا ہوگی لوگوں سے کہ آپ پینک نہ ہو جائے, اور جب تک نہ یہ کنفرم ایویڈنس وہی آپ ہم تک پہنچائیے جو کہ کنفرم ہو جائے. دوسری بات جو ویڈیو سرکولیٹ کر رہے ہیں ان کے خلاف, جو کہ فیک ویڈیوز ہیں, ان کے خلاف ہم اسٹرکٹ ایکشن کرنے والے ہیں. دفعہ 370 کی منسوخی کے بعد جموں کشمیر میں خون کی ندیاں دودھ میں تبدیل ہوئی. ہر گھر اور ہر گلی میں ترنگا شان سے لہرا رہا ہے. ہمارے پاس طاقت ہے کہ ہم اپنی ہی سرزمین سے لائن آف کنٹرول کے پار دشمن پر حملہ کر سکتے ہیں. اوڈی حملے کے بعد ہماری طاقت دنیا کے سامنے ثابت ہوئی. خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے 3 طلاق کو ختم کر دیا. نیشنل کانفرنس, PDP اور یہاں تک کہ کانگریس نے اپنے سیاسی فائدے کے لیے دفعہ 370 کا غلط استعمال کیا تھا. راجناتھ سنگھ. عوام کا مودی پر بھروسہ, لہٰذا اس بار ووٹ بھی ان کے حق میں جائے گا. سابقہ سرکاروں نے نوجوانوں کے ہاتھوں میں بندوق تھما دی, لیکن ہمارے سرکار میں وہ جگہ لیپ ٹاپ نے لی. تیسری مرتبہ جیت درج کر کے جموں کشمیر کے ہر کونے سمیت ملک کو نئی ترقی کی بلندیوں پر پہنچایا جائے گا. امت شاہ. بدعنوانی اب مواقع, نوکریاں معاہدے کا پاس ورڈ نہیں بلکہ جیل جانے کا راستہ. ہندوستان اب تیزی سے عالمی طاقت بننے کی طرف بڑھ رہا ہے. ہندوستان اب امید اور امکانات کی سرزمین, یہ ملک خود کو مستقبل کی عالمی سپر پاور کے طور پر تیار کر رہا ہے. نائب صدر ہند. سالانہ امرناتھ یاترا کے لیے جموں میں ایڈوانس رجسٹریشن شروع ہو گئی. 13 سال سے کم یا 75 سال سے زیادہ عمر کا کوئی بھی فرد یا 6 ہفتے سے زیادہ حاملہ خاتون یاترا کے لیے رجسٹر نہیں ہوگی. لوک سبھا انتخابات سے قبل جموں کشمیر میں پیسہ کی طاقت کے خلاف کریک ڈاؤن شروع. الیکشن کمیشن آف انڈیا نے 4 کروڑ روپے کی نقدی, شراب, منشیات اور دیگر چیزیں ضبط کر لی. عام انتخابات 2026 کے جاری رہنے کے ساتھ ہی یہ کارروائی سخت اور بلا روک ٹوک جاری رہے گی. ICI. جموں کشمیر میں امن اور ترقی کا ایک نیا دور شروع. خطے کے نوجوانوں کو بااختیار بنایا جا رہا ہے. مرکز کے زیر انتظام علاقہ جو کبھی ملٹنسی کی راجدھانی کے طور پر جانا جاتا تھا, سیاحت اور ترقی کے مرکز میں تبدیل ہو گیا. ترون جھگ. پہلگام میں نالے لیدر کو صاف شفاف رکھنے کے پہلگام ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے دعوے. ٹائی فش نالہ میں گندگی اور غلاظت کے ڈھیر جمع ہونے کے بعد سیاح اور مقامی لوگ کافی مایوس. پہلگام کی خوبصورتی میں اضافہ کرنے والا نالے لیدر اپنا وجود کھونے کی دہلیز پر کوئی پوچھنے والا نہیں. عوام اپنی جائز حقوق اور مطالبات کے لیے بھی آواز بلند کرنے سے خوف محسوس کر رہے ہیں. جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت سلب کرنے والوں اور ان کے معاونین کو مسترد کرنا لازمی. فاروق عبداللہ. نیشنل فائر سروس ہفتہ جو کہ 14 اپریل سے شروع ہو کر 20 اپریل کو اختتام پذیر ہوگا کے پروگرام کے تحت سری نگر فائر سروس ہیڈ کوارٹر بٹمالو میں ایک مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا تھا. عام لوگوں کے علاوہ خصوصاً فائر سروس محکمہ کے ملازمین کے لیے مختلف ہسپتالوں سے مختلف ماہر امراض ڈاکٹر صاحبان کو مدعو کیا گیا تھا. ڈاکٹر صاحبان نے 150 سے 200 تک کے مریضوں کا علاج کر کے مفت ادویات تقسیم کی.
دیکھیے جیسا آپ سب کو پتہ ہے کہ پوری کنٹری میں نیشنل فائر سروس ویک منایا جا رہا ہے. کل ہمارا مین فنکشن تھا جہاں پہ ہم نے جو بھی مارٹیئرس ممبئی ڈاک ایکسپلوژن میں ہوئے اور جتنے ہمارے مارٹیئرس یہاں پہ روٹین فائر فائٹنگ میں ہوتے ہیں تو ان کو خراج عقیدت ہم نے کل پیش کیا. ہماری ڈیمانسٹریشنز رہی اور جو ہمارا فائر سروس ویک ہے اس میں ملٹیپل ایکٹیویٹیز ہم نے پلان کی ہے ایز پر دا شیڈیول. تو آج جو 15 اپریل ہے تو آج ڈائریکٹر شری آلوک کمار سر کی ڈائریکشنز پہ ہم نے یہاں پہ میڈیکل کیمپ رکھا ہے جس میں جو بھی ہیلتھ چیک اپس ہوں گے, میڈیسنز فری آف کاسٹ پرووائڈ کیے جائیں گے. ہمارے جتنے بھی جوان ہیں اور اس میں کمیونٹی سے بھی کافی سارے لوگ آئے ہوئے ہیں. تو کوشش یہی رہتی ہے کہ ہم اپنے جوانوں کو جتنی بہتر فیسلٹیز پرووائڈ کر سکیں. تو ہمارے ڈی جی صاحب کی بھی کوشش وہی رہتی ہے. Observing this Fire Safety Week throughout the country, commencing from 14th of April to 20th of April every year. We pay tribute to the martyrs who sacrificed their lives during the firefighting in our country. Throughout this week, we pay tribute and salute and honor those martyrs who sacrificed their lives. And today we are organizing a medical camp also by the orders of the worthy Director, Fire and Emergency Services, IPS Alok Kumar, who has been very kind enough to put personal efforts in this camp. We are organizing not only OPDs from various specialties, but we are screening the Jawans and general public for non-communicable diseases like diabetes, hypertension and thyroid dysfunctions. We are distributing drugs, medicines, and we are thankful to some NGOs and some pharmaceutical distributors who helped us in making this camp successful. اور آخر میں یہ خبر کہ سری نگر کے صنعت نگر علاقے میں سوموار کی درمیانی شب کو ایک LED الیکٹرانک بلب بنانے والا یونٹ آگ کی ایک بھیانک واردات میں خاکستر ہوا. اطلاع کے مطابق یونٹ میں کچھ قیمتی مشینیں آگ کے شعلوں کی نظر ہوئی. آگ لگنے کی وجوہات ظاہری طور پر شارٹ سرکٹ بتائی جاتی ہے. ناظرین, یہ تھا آج کا خبرنامہ. دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ نگہبان.